اللہ غریب پرور ہے، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم غریبوں کا حامی ہے۔ ایک چھوٹا سا بچہ آیا دربار رسالت میں، سارے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم۔ چھوٹا سا بچہ آیا دربار رسالت میں اور آ کے کہنے لگا میری اماں کے پاس کرتا نہیں، میری اماں کے پاس کرتا نہیں، میری اماں نے کرتا مانگا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت میرے پاس بھی کرتا نہیں۔ وہ معصوم بچہ آگے بڑھ کر کے کہتا ہے میری اماں نے یہی کرتا مانگا ہے جو آپ نے پہن رکھا ہے، میری اماں نے یہی کرتا مانگا ہے جو آپ نے پہن رکھا ہے۔ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رحمت والے ہاتھوں سے کرتا اتارا، طے کر کے بچے کے سر پہ رکھتے ہوئے فرمایا اللہ اس میں برکت دے، آپ ننگے ہو بیٹھے۔ قرآن آیا، میرے نبی کی سخاوت پہ قرآن آیا، تو اپنی سخاوت کا بیڑا بھی غرق کر لیتا ہے دکھلاوے کے لیے، ریاکاری کے لیے۔ میرے نبی نے سخاوت کی، قرآن آیا ولا تجعل يدك مغلولة الى عنقك تبسطها فكل البسط مقائد معلوم مسحورا۔ اللہ پاک فرماتے ہیں میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، او میرے محبوب، او میرے کالی کملی والے، او میرے سونے مدینے والے، او میری ذات کو پیارا ہونے والے، عرش پہ آنے والے، دو جان کے سردار، او میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو ہم نے کب کہا اتنا دے اتنا دے اتنا دے کہ ننگے ہو بیٹھو؟ میں نے کب کہا ہے اتنا دو اتنا دو کہ ننگے ہو بیٹھو؟ رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا توجہ کے ساتھ جواب سنو مرد عورت، جواب سنو اس دو جان کے سردار کا، یتیموں کے والی، غلاموں کے مولا۔ یوں فرمایا مولا جب رحمت کی چادر اڑا کر کے بھیجا ہے، جب رحمت کی چادر اڑا کے بھیجا ہے، انکار کیسے کروں، انکار کیسے کروں؟ میرا امتی مانگے انکار کر دوں؟ ننگے ہو بیٹھے لیکن جواب نہ دیا۔